آمين اللهم آمين. الرحمن علم القرآن، الرحمن علم القرآن، رحمان علم دیا ہے قرآن کا دے مسلمانوں، رحمان علم دیا ہے قرآن کا. کہاں سے دیا؟ کس کو دیا؟ سب سے پہلے کس کو دیا؟ رحمان جو قرآن کا علم دیا سب سے پہلے کس کو دیا اور کہاں سے دیا؟ سب سے پہلے کس کو دیا؟ حضرت علی کو دیا ہے، محمد کے سینہ مبارک سے حضرت علی کو دیا ہے. آسمان زمین سے نہیں، عرش کرسی سے نہیں، محمد کے سینہ مبارک سے حضرت علی کو سب سے پہلے قرآن کا علم دیا. اور بعد آپ کے بعد حضرت علی کا امام حسن علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام کو دیا ہے، محمد کے سینہ مبارک سے. خلق الانسان، امام حسن علیہ السلام امام حسن علیہ السلام کو پیدا کیا، قرآن ہی پڑھنے بیان کرنے کے لیے پیدا کیا، قرآن سمجھانے ہی کے لیے پیدا کیا، قرآن جاری کرنے ہی کے لیے پیدا کیا ہے، ماں کے شکم سے قرآن کا عالم بنا کر پیدا کیا ہے. علمہ البیان، علمہ البیان، علم دیا اس کو بیان کا دے محمد، علم دیا اس کو بیان کا. ماں کے پیٹ ہی میں علم دے دیا. مارا جل باہر اے نے، مارا جل باہر اے نے، جاری کر دیا ہے دو دریا کو حد مسلمانوں، جاری کر دیا ہے دو دریا کو. کہاں سے جاری، کہاں جاری کیا ہے، کہاں جاری کر دیا جی، کہاں سے جاری کیا ہے، کہاں سے جاری ہے اور کہاں تک جاری ہے، کہاں سے جاری ہے اور کہاں تک جاری ہے. محمد کے نسل سے جاری ہے، محمد کے جزیات سے جاری ہے، محمد کے اولاد سے جاری ہے. وہ اولاد ہی ہم لوگ درود میں پڑھتے ہیں، درود شریف میں، وہ اولاد ہی محمد کی اولاد سے جاری ہے. اور آسمان زمین سے جاری ہوتا تو بہتر نہیں ہوتا، ایسا بہتر نہیں ہوتا جی، تب تو قتل کیے ہوئے قتل ہو ہی جاتے، ختم ہی ہو جاتے، موت ہو جاتا، موت ہو جاتا، مر جاتے. لیکن آسمان زمین سے جاری نہیں ہے، محمد کے آنے اولاد سے ہی جاری ہے، اس لیے ختم ہونے والا نہیں ہے اور مرنے والا نہیں ہے، بلکہ زندہ ہے اور ہمیشہ ہی زندہ رہنے والا ہے. محمد کی اولاد کون ختم کرے گا جی، محمد کی اولاد کون ختم کرنے والا ہے؟ تو دنیا ایسا جنم ہوا نہیں ہے اور ہونے والا نہیں ہے جو محمد کی اولاد کو ختم کر دے. یہ محمد کی اولاد سے جاری ہے، یہ محمد کے مثل بشر کی منزل میں محمد کی اولاد سے جاری ہے، زمین و آسمان سے جاری نہیں ہے، بلکہ یہ دریا اللہ نے محمد کے اولاد سے مثل بشر کی منزل میں جاری کر دیا. یہ دریا کیا ہے؟ ماں فاطمہ کی ایک شکم ہے. اور ایک دریا کیا ہے؟ حضرت علی کا پشت ہے، حضرت علی کا پشت ہے. مارا جل باہر آئے نے، مارا جل باہر آئے نے، جاری کر دیا ہے دو دریا کو حد مسلمانو، مثل بشر کی منزل میں محمد کی اولاد سے جاری کر دیا ہے دو دریا کو. اور یلتقیان، دونوں دریا ملے ہوئے ہیں. وہ کیا ہے؟ محمد کی اولاد سے دریا جاری ہے. کیا ہے؟ ماں فاطمہ دیکھیے، محمد کے ورثے سے ہوا وہ دریا جاری ہے. حضرت علی کو دیکھیے، ایک دریا تو حضرت علی کا پشت ہے اور ایک دریا ماں فاطمہ کی شکم مبارک ہے. مبارک کیا کہہ دیے؟ وہ پیٹ ہی ایسا ہے، وہ شکم ہی ایسا ہے، جو کوئی اس پیٹ سے پیدا ہوا وہ قرآن کے عالم بن ہی تو پیدا ہوا ہے. اس شکم کو مبارک کیوں کہہ رہے ہیں؟ کہ ماں فاطمہ کے شکم کو مبارک کیوں کہہ رہے ہیں؟ تو اس شکم سے جو پیدا ہوا ہے، اس شکم سے جو پیدا ہوا ہے وہ قرآن کا عالم بن ہی کا پیدا ہوا ہے. درود شریف پڑھ ایک بار. اللہ
يخرج نکلتا منهما الاندو دریا سے يخرج نکلا ہے منهما الاندو دریا سے ماں فاطمہ کے شکم سے اور حضرت علی کے پشت سے پیٹھ سے نکلا ہے یہ خضر نکلا ہے ماں فاطمہ کے پیٹ سے پشت سے ماں فاطمہ کے شکم سے اور حضرت علی کے پشت سے اور انہما لولو والمرجان لولو والمرجان موتی ارمونگا موتی امام حضرت علیہ السلام ہے موتی امام حضرت علیہ السلام ہے اور مونگا امام حسین علیہ السلام ہے دنیا کے موتی مونگا سے سارا دنیا کو حاصل کر لیجئے خرید لیجئے مل جائے گا جی دنیا میں جتنا موتی مونگا ہے اس سے سارا دنیا حاصل کیا جا سکتا ہے دنیا کی جو بڑے بڑے راجہ کے پاس مہاراجہ کے پاس بادشاہوں کے پاس جو ہیرا موتی ہے موتی مونگا ہے بڑے بڑے دیشوں میں ملکوں میں اس سے سارا دنیا حاصل کر لیجئے بڑا سے بڑا دولت حاصل کر لیجئے بڑے بڑے پیمانے میں زمینداری حاصل کر لیجئے ہو جائے گا اور امام حسن امام حسین وہ موتی مونگا ہے امام حسن اور امام حسین وہ موتی مونگا ہے کہ ان سے تمام انبیاء اولیاء کو حاصل کر لیجئے اور خاص کر کے امام حسن اور امام حسین وہ موتی مونگا ہے کہ اس سے محمد رسول کو حاصل کر لیجئے اور پڑھیے اللہ لا الہ الا ہو سب پڑھیے یہ جو نکلا ہے منہما الاندو دریا سے یعنی ماں فاطمہ کے پشت سے ماں فاطمہ کے شکم سے اور حضرت علی کے پشت سے نکلا ہے ماں فاطمہ کے شکم ایک دریا ہے اور حضرت علی کا پشت ایک دریا ہے یہ جو نکلا ہے منہما الاندو دریا سے امام حسن علیہ السلام امام حسن علیہ السلام لولو والمرجان موتی ارمونگا موتی ارمونگا موتی یہ دنیا کا موتی نہیں دنیا کا موتی دنیا حاصل کیجئے ان دونوں موتی کے سامنے یہ دنیا کے موتی مونگا کچھ نہیں امام حسین علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام جو موتی مونگا ہے اس کے سامنے دنیا کی موتی مونگا کچھ نہیں ہے جی کچھ بھی نہیں ہے دنیا کے موتی مونگا ایک چور چوری بھی کر سکتا ہے دنیا کا جو موتی مونگا ہے ایک چور ڈکیت جو ہے اس کو چوری ڈکیتی کر لے سکتا ہے اور یہ ایسا موتی مونگا ہے کہ کسی چور اور ڈکیت کا ہاتھ نہیں لگے گا جی یہ ایسا موتی مونگا ہے کہ کوئی چور اس کو چوری نہیں کر سکتا ہے بلکہ راہ طریقت میں اس موتی مونگا کو مرید لوگ حاصل کر سکتے ہیں اس چور کو کوئی نظر ہی نہیں آئے گا چوروں چور لوگ کا یہ موتی مونگا تو سمجھ ہی میں نہیں آئے گا نظر ہی میں نہیں آئے گا چور لوگ اس کو چوری نہیں کر سکیں گے اور چوری کرنے جا کر تو خطرہ میں پڑ جائیں گے ان کا چوری چھوٹ جائے گا جی وہ اپنے چوری میں اپنے مٹ جائے گا ختم ہو جائیں گے چور لوگ اس موتی مونگا کا چوری نہیں کر سکتے ہیں اور دنیا کا جو موتی مونگا ہے تو اس کو اس کے لیے بہت چور گھر رہا جی دیکھ رہے ہیں چوری کر لے گا کہ دنیا کے راجہ بادشاہ لوگ حیران پریشان ہوتے رہیں گے اور چور لوگ ہیرا موتی چوری کرنے میں حیران پریشان رہیں گے اور یہ جو امام حسن علیہ السلام کی موتی ہے اور امام حسن علیہ السلام وہ موتی ہے کہ اس کو کوئی چور چوری نہیں کر سکتا ہے بلکہ مذہب حنفی میں جو مرید دامن پکڑ لیں گے بے شک اس دامن سے یہ ہیرا موتی ان کو حاصل ہو جائے گا اور اس ہیرا موتی سے تمام انبیاء اولیاء حاصل ہو جائیں گے اور آخر میں محمد حاصل ہو جائے گا اور جب محمد حاصل ہو جائے گا بے شک ان کو اللہ تعالیٰ بھی حاصل ہو جائے گا اور پڑھیں گے صبح و